بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کاشکر بھائیو، آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے گندم کی انتہائی خطرناک جڑی بوٹی سرمچو یا سلائی سٹی کے بارے میں۔ کاشکر بھائیو، گندم کی جڑی بوٹی سلائی سٹی یا سرمچو پچھلے 4 سالوں سے تمام جڑی بوٹی مار زہروں کے خلاف بہت زیادہ قوت مدافعت پیدا کر چکی ہے۔ یہ جڑی بوٹی ان علاقوں میں زیادہ خطرناک صورتحال اختیار کر چکی ہے جہاں پر گندم کی فصل میں پہلا پانی لگانے کے بعد وتر دیر سے آتا ہے، زمینیں زیادہ دیر تک گیلی رہتی ہیں۔ اگر زمین وتر نہ آئے تو سرائی سٹی 4 پتوں کی سٹیج سے آگے نکل جاتی ہے، جس کو کنٹرول کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ کاشکار بھائیوں نے پچھلے سال اس کو کنٹرول کرنے کے لیے 3 سے 4 سپرے کیے، لیکن سرائی سٹی کنٹرول نہیں ہوئی۔ کاشکار بھائیو، 2002 میں انڈین جرنل آف ایگرانومی کے اندر ایک پیپر پبلش ہوا جس کا نام تھا ریسپانس آف ویٹ اینڈ ایسوسیٹڈ ویڈز ٹو پینڈی میتھلین۔ اسی طرح 2013 میں ایک پیپر پبلش ہوا جس کا نام تھا انٹیگریٹڈ ویڈ مینجمنٹ۔ ان دونوں پیپرز کے اندر یہ بتایا گیا تھا کہ اگر پینڈی میتھلین کا سپرے گندم کے اندر پری ایمرجنس کر دیا جائے تو یہ گندم کی نوکیلے اور چوڑے پتوں والی جڑی بوٹیوں کو کنٹرول کرنے میں بہت زیادہ مؤثر ہے۔ سرمچو کو کنٹرول کرنے کے لیے پینڈی میتھلین یا سٹامپ، اس کی مقدار 1.5 لیٹر فی ایکڑ ہونی چاہیے۔ اسی طرح ایک اور مکسچر آتا ہے جس میں پینڈی میتھلین جمع میٹریبیوزن ہوتا ہے، اس کی ڈوز 1 لیٹر فی ایکڑ ہوگی۔ کاشکر بھائیو، سپرے کے وقت آپ لوگوں نے 3 باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ نمبر 1، زمین میں وتر کی مناسب مقدار ضرور موجود ہونی چاہیے۔ نمبر 2، کھیت اچھی طرح تیار ہونا چاہیے۔ نمبر 3، سپرے کرنے کے لیے 200 لیٹر پانی استعمال کرنا چاہیے۔ سپرے کرنے کے لیے فلیٹ فین نوزل استعمال کرنی چاہیے، جس کو کٹ والا فورا بھی کہتے ہیں۔ کاشکر بھائیو، اس کے اندر ایک اور اہم نقطہ یاد رکھیں کہ گندم کا پری ایمرجنس سپرے بجائی کے 48 گھنٹوں کے اندر اندر کرنا ضروری ہے۔ جو کسان بھائی زیادہ وتر ہونے کی وجہ سے پری ایمرجنس سپرے نہیں کر سکے، وہ پوسٹ ایمرجنس سپرے کر سکتے ہیں۔ پوسٹ ایمرجنس سپرے پہلا پانی لگانے کے 4 سے 5 دن پہلے کرنا ہوگا۔ پوسٹ ایمرجنس سپرے کرنے کے لیے آپ آئسوپروٹران 75 WP استعمال کریں گے، اس کی مقدار 500 گرام فی ایکڑ ہوگی۔ اگر مارکیٹ میں آئسوپروٹران اویلیبل نہ ہو تو ایک اور ہربیسائڈ اس کا متبادل یوز کی جا سکتی ہے، جس میں سلفو سلفیوران 75 WP استعمال ہو سکتی ہے، اس کی مقدار 13 گرام فی ایکڑ ہوگی۔ کاشکار بھائیو، آپ کو سپرے کرنے کے لیے 150 لیٹر پانی استعمال کرنا ہوگا۔ کاشکار بھائیو، آئسوپروٹران یا سلفو سلفیوران کا سپرے کرنے کے بعد فوراً پانی نہ لگائیں۔ اگر آپ نے کھیتوں کو فوراً پانی لگائیں گے تو اس سے ان دونوں ہربیسائڈ کی ایفیشنسی کم ہو جائے گی۔ کاشکر بھائی، امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔